زندگی میں ایسے اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں, لیکن جب اکٹھے زندگی گزارنے کا فیصلہ کر لیا ہے تو ان کا سامنا بھی اکٹھے کریں گے. تم تو میری سوچ سے بھی زیادہ گھٹیا انسان نکلے. سارے امریکہ میں یہی عورت ملی تھی؟ تمیز سے ماؤ. That is so not true that she's just a friend. If she were, you wouldn't have to go behind my back. You leave me no choice. ایمان کا باپ بن کے دکھاؤ, کیونکہ میں جو کر سکتی تھی نا میں کر چکی ہوں. میری ماں حکم کرے تو میں پورا امریکہ پیک کر کے بھجوا دوں. ایک بوڑھی ماں کو اپنے بیٹے کے علاوہ اور کیا چاہیے.